मुफ्ती मुर्तज़ा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तज़ा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन घंटी को दबाना ना भूलें। आगे फरमाया खलक़ल्लाह, आखिरी आयत सूरह 20वें पारे की, खलक़ल्लाहु समावाति वल अर्ज़ बिल हक़। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो ज़ात है जिसने आसमानों को बनाया, ज़मीन को बनाया, और ये ज़मीन और आसमान का निज़ाम एक बहुत ही अच्छे तरीके से और मजबूत तरीके से चलाया है। ज़मीन और आसमान जो निज़ाम आपको नजर आ रहा है, आसमान बगैर पिलर के है, ज़मीन एक पानी के ऊपर टिकी हुई है, ये जो निज़ाम है ये गोल कुर्रे की तरह है। और इसका निज़ाम कितना जबरदस्त है, अगर साइंस के एतबार से आप इन बातों को समझे तो सूरज, तो ये जो जमीन का कुर्रा है, ये जमीन अपने महवर पर 1000 मील फी घंटे के एतबार से दौड़ रही है, घूम रही है लट्टू की तरह, 1000 मील फी घंटे के एतबार से। अब 100 किलोमीटर 100 की रफ्तार पर मोटरसाइकिल चलाए, देखें फिर कितनी तेज चलती है। और 1000 मील, किलो नहीं, मील फी घंटे के एतबार से जमीन लट्टू की तरह पूरी तेज घूम रही है और हमें कुछ पता है। इतना मजबूत निजाम है कि अगर ये जमीन 100 मील 100 मील फी घंटे के एतबार से घूमे तो ऐसी सूरत में फिर ये जमीन, दिन और आसमान, रात और दिन, फिर ये इतने लंबे हो जाएंगे कि 10 गुना बढ़ जाएंगे और 120 घंटे का दिन होगा और 120 घंटे की रात होगी। अगर 100 घंटे पे आ जाए, 100 मील फी घंटे के एतबार से लट्टू घूमे, इतना लंबा दिन हो जाएगा। फिर अगर 1000 से अल्लाह 100 पर ले आए, 120 घंटे में अगर दिन होने लगा तो सूरज की जो तफिश है किसी हरियाली को नहीं छोड़ेगी, सबको जला देगी। अगर 120 घंटे का दिन होने लगा, और अगर 120 घंटे की रात होने लगे तो इस सूरत में सारे के सारे जम जाएंगे पूरी रात में, सर्दी के अंदर। ऐसे ही अगर इस जमीन के कुर्रे को अल्लाह रब्बुल इज्जत 10 गुना बढ़ा दे, ये जो 1000 मील फी घंटे के एतबार से जो घूम रही है, अगर इसको 10 गुना बढ़ा दे तो ऐसी सूरत में फिर दिन और रात सिर्फ 1.25 घंटे का दिन होगा और 1.25 घंटे की रात। इतना जबरदस्त निजाम है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको 12-12 घंटे के अंदर रख दिया। ना इंसानों को कोई परेशानी है, ना किसी को किसी चीज की कोई परेशानी आ रही। कितना जबरदस्त निजाम है। अल्लाह उसे बयान करते हैं फिल हक बिल हक, जो है ये अल्लाह अपने निजाम को, मजबूत निजाम को बताना चाहते हैं कि हमारी ताकत का अंदाजा लगाओ। और ये सूरज जो सूरज का जो निजाम है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो ऊपर लगाया है सूरज का निजाम, इसको बयान किया कि अगर ये 12,000 डिग्री फ़ारेनहीट से दहक रहा है, 12,000 डिग्री फ़ारेनहीट के एतबार से पूरा दहक रहा है, और इतना बड़ा है ये, इस जमीन से कई लाख गुना बड़ा है सूरज। और मुफस्सिरीन और साइंस बताती है कि हम जो रह रहे हैं वो हम शमसी निजाम में रह रहे हैं, चांद के निजाम में नहीं है, हम सूरज के निजाम में हैं हम, साइंस बताती है। और हमारी हैसियत, अगर हम इस सूरज के निजाम से निकलकर बाहर जाकर, यानी इस निजाम से, जो हम निजाम में घूम रहे हैं, इस निजाम से बाहर जाकर के हम अपनी हैसियत देखें तो लिखा है कि ऐसे हैं हम जमीन के अंदर, इतना बड़ा है ये निजाम
کہ اس کے اندر ہمیں ایسے ہیں جیسے کیڑے چل رہے ہوں نالی کے اندر. آپ کیڑے دیکھتے نہیں چھوٹے چھوٹے, بالکل یہ حیثیت ہے ہماری اندر اس میں, اور ہم سوچ رہے ہیں ہم بہت بڑے بڑے ہیں. لیکن اگر اس سورج کے نظام سے باہر نکل کر ہم دیکھیں گے تو ہماری حیثیت کیڑوں کی طرح ہے, جیسے کیڑے دوڑ رہے ہوں. اللہ رب العزت نے یہ سب, اگر اس سورج کو اللہ رب العزت آدھے پر لے آئے نیچے تو کوئی جاندار چیز نہیں بچے گی, سب جل جائے گی. جہاں ہے اس سے تھوڑا سا نیچے اتار دے, اور اگر تھوڑا سا اوپر لے جائے تو سب کی سب برف بن جائے گی. سب کی سب اتنی سردی پڑے گی, اتنی سردی پڑے گی کہ سب برف بن جائیں گے. اور اگر نیچے اتار دے تھوڑا سا نیچے تو سب کے سب جل جائیں گے. کیونکہ لکھا ہے کہ سورج جو ہے نا اپنی جو شعاعیں ہیں ایک بڑے بڑے انگاروں کی طرح پھینکتا ہے, بڑے بڑے انگاروں کی طرح. ایسے ہی چاند کا نظام ہے. چاند کا نظام, چاند اس زمین سے 2.5 لاکھ چاند جو ہے 2.5 لاکھ میل کے فاصلے پر ہے چاند ہمارے سے. اس کے بجائے اگر وہ صرف 1 لاکھ میل پر آ جائے تو سمندروں میں جو ہو رہا نا, یہ سمندروں میں اٹھ رہی ہے مد اور زجر, سمندروں کے اندر جو پانی اٹھ رہا ہے, تو اس پانی کے اٹھنے کی وجہ سے اگر یہ 1 میل کے فاصلے پر آ جائے تو 2 مرتبہ ڈوبے گی زمین پانی کے اندر. دن میں ساری زمین 2 مرتبہ ڈوب کر کے پھر نکلے گی, اگر اللہ رب العزت اس چاند کو 2.5 لاکھ سے 1 لاکھ پر لے آئے. سمجھ میں بات؟ اور یہ جو جتنے پہاڑ آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ سب کے سب برف کی شکل میں تھوڑی دیر کے اندر ختم ہو جائیں گے اگر چاند تھوڑے نیچے آ جائے. یہ اللہ رب العزت کا نظام ہے, جو اتنا زبردست نظام اللہ رب العزت نے بنایا ہے. ہم یہ جو ہے یہاں ہم تنکوں کی طرح ہے. ایسے ہم اس میں جیسے ہم تنکے پڑے ہوئے ہوں. زمین کی طاقت ہم نے نہیں دی ہے, بلکہ یہ طاقت زمین کو کتنے دی ہے؟ اللہ نے. اور لکھا سائنس نے کہ اگر یہ چاند, یہ سورج, اس کے اندر جو ہے ہم, اگر اس سے باہر آپ فضا کے اندر جائیں گے, بہت بڑی فضا ہے, کوئی لاکھ ہزار اربوں خربوں میل, ملین کے اعتبار سے ہے اوپر جو فضا, جو خالی جگہ آپ کو نظر آ رہی ہے. اس چاند اور سورج کے نظام میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اگر اس سے باہر آپ نکلیں گے, اوپر جائیں گے, تو بہت بڑی فضا ہے جو اوپر ہے, اس کے بعد آسمان ہے. اتنا بڑا نظام اللہ رب العزت نے بنایا, وہ کتنا بڑی طاقت ہے اس کی. اتنا بڑا نظام, ہم سورج کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم سوچ رہے ہیں کتنی بڑی دنیا ہے. اور ہم اگر اس دنیا سے, سورج کے نظام سے باہر نکل کر جھانک کر دیکھیں گے تو ہم تنکے پڑے ہوئے ہیں. اور یہ زمین ایسے ہے جیسے ایک انگوٹھی, ایک ذرا سا ایک انگوٹھی کا ایک ہلکا چوڑا پڑا ہوا ہو سورج. تو میرے بھائی قرآن یہ بیان کرنا چاہتا ہے کہ اتنا بڑا نظام اور اتنی بڑی طاقت یہ کس کی ہے؟ اللہ کی. کیا ان پتھروں کی مورتیوں کی ہے؟ کیا ان دیوی دیوتاؤں کی ہے؟ کیا ان پانی اور آگ کی ہے جس کو تم پوج گئے ہو؟ یہ اللہ رب العزت نے بنایا ہے. خلق اللہ, اللہ نے بنایا ہے السماواتی, آسمانوں کو, والارض, اور زمین کو, بالحق, صحیح نظام, مضبوط نظام کے ساتھ. ان فی ذالک, اللہ یہ کہنا چاہتے ہیں بے شک ان زمین اور آسمان میں نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے. ایمان والوں کے لیے, جو مانے گا اس کے لیے بات سمجھ میں آئے گی, جو نہیں مانے گا اس کے لیے کیا نشانی ہے. اس لیے اللہ تعالی ہم سب کو جس رب کی ہم عبادت کر رہے ہیں اس رب کی عبادت کے اندر اللہ ہمیں مضبوطی عطا فرمائے, اللہ ہمارے ایمان میں مضبوطی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و